फरमाऊं। आए खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। हर रोज खुदावंद का घर खुदावंद की इबादत के लिए खुला रहता है। मुबारक हैं वो जो उनके फाटकों में से दाखिल होते हैं। हालेलुया। और उन पर बुरी गवाही नहीं ठहरती कि खुदा का घर खुला रहा सारी जिंदगी मेरे सामने, लेकिन मुझे कभी तौफीक कभी जुर्रत नहीं हुई कि मैं खुदावंद के घर में शामिल हो सकूं। मुबारक हैं वो जो खुदावंद के घर में आते हैं और ठंडे पानियों या चश्मों के पास लगाए जाते हैं, वो ब्लेस्ड होते हैं। और मुबारक हैं आप जितने ज्वाइन करते हैं इंटरनेट के थ्रू। बहुत सारे दरवाजे हैं इंटरनेट में, लेकिन आप मुबारक हो कि आप खुदावंद की इबादत के लिए शामिल होते हैं और खुदावंद के कलाम इबादत वर्शिप के लिए शामिल होते हैं। आए अंजील मुकद्दस में 2 करंथियों उसका 2 बाब और उसकी आज हम पढ़ेंगे 12वीं आयत से हम पढ़ लेंगे 6 आयत। मेरे ख्याल है कितनी होंगी 18 तो 17 तक। हाँ जी, अच्छा ठीक है, 5 आयत हम पढ़ लेंगे और फिर 3 बाब शुरू हो जाएगा। जी चले ठीक है। आए हम खुदावंद के फजल से 5 आयत पढ़ते हैं। बाजी फ्रिया जो है वो आएंगी और तिलावत खुदाबंदी करेंगी। आप भी जरूर बाइबल निकालिए, बाइबल सीखिए, कोई फर्क नहीं पड़ता आगे पीछे, लेकिन एक वक्त आएगा कि आप लाइन अप हो जाएंगे। आए जी। आज सुबह हम खुदाम के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे 2 करंथियों उसका 2 बाब उसकी 12वीं आयत से 17 आयत तक। और जब मैं मसीह की खुशखबरी देने को तरावस में आया और खुदाम में मेरे लिए दरवाज़ा खुल गया, तो मेरी रूह को आराम ना मिला, इसलिए कि मैंने अपने भाई तीतस को ना पाया। बस उनसे रुखसत होकर मकदूनिया को चला गया। मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा असीरों की तरह गश्त कराता है और अपने इल्म की खुशबू हमारे वसीला से हर जगह फैलाता है, क्योंकि हम खुदा के नज़दीक निजात पाने वालों और हलाक होने वालों दोनों के लिए मसीह की खुशबू हैं। बाज़ के वास्ते तो मरने के लिए मौत की बू और बाज़ के वास्ते जीने के लिए ज़िंदगी की बू है। और कौन इन बातों के लायक है, क्योंकि हम इन बहुत लोगों की मानद नहीं जो खुदा के कलाम में आमेज़िश करते हैं, बल्कि दिल की सफाई से और खुदा की तरफ से खुदा को हाजिर जानकर मसीह में बोलते हैं। खुदा के जिंदा और बबरकत कलाम के पढ़े सुने जाने पर इसकी बरकत हो। आमीन। हालेलुया, प्रेज गॉड, हालेलुया। सो आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं चर्च में जितने लोग हैं। आपी अरूशा को, जुनेद जेदी को, भाई आसफ ताज को, बाजी फ्रिया को और बिनिश को, ये हमारे बड़े ज़बरदस्त खुदावंद से दिए हुए प्रेयर पार्टनर्स हैं, तो खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आप जितने ऑनलाइन हैं हम आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं। बुजुर्ग अंकल शमाउन को गुड मॉर्निंग कहते हैं और इब्राहिम ताहिर की मम्मा को गुड मॉर्निंग कहते हैं और भाई सुनील जहदा सुनील को जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं, जहदा सुनील को, और सिस्टर अलिशबा नोएल को गुड मॉर्निंग कहते हैं और ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं। एवेंजलिस्ट जावेद नसीम को गुड मॉर्निंग कहते हैं। और जितने हैं, अगर कोई मिस हो गया तो मैं जब आखिर में फिर जाऊंगा तो मैं ज़रूर आप बने रहिए, हम आपके लिए दुआ भी करेंगे। और आए खुदा के कलाम में से आगे बढ़ें। कल हमें बड़ी बरकत मिली कि हमें बताया गया कि एक जो गम है वो कैसे एक शख्स से फिर एक ख़ानदान और फिर एक माशरे तक वो फैलता है और वो सब के गम का सबब बनता है। फिर हमने कल ये भी सीखा कि कोई शख्स अगर बदी में है तो उसको ना छोड़े तो वो तबाही का सबब बनेगा, लेकिन उसे नसीहत करें। अगर वो ना माने उसे पनिश करे, लेकिन पनिश का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो उसे तबाह कर दे। अगर वो तौबा करे तो फिर उसे माफ़ करें, और सिर्फ माफ़ ना करें बल्कि उसे वापसी वो जगह दें जो उसकी थी। जैसे कि मुशरफ बेटे को सब कुछ वापसी मिला और जैसे कि डाकू को सब कुछ वापसी मिला, ताकि इब्लीस उसको तबाह ना कर दे। और फिर इब्लीस के हमने हिले बहाने देखे कि कितने हिले बहाने हैं। उनमें से हमने तकरीबन 1 2 3 4 5 6 कोई 6-7 हिले बहाने हमने देखे। इसको वो इस्तेमाल करता है, तो इसलिए आप अपने प्यारों को ना छोड़िए ऐसे। आए जी, आज हम देखते हैं 12वीं आयत। तो आयत 4 के बाद जो है हम 12वीं आयत जरा पढ़ लीजिए और 2-3 चीजों पर अंडरलाइन कर लीजिए। जी पढ़िए। और जब मैं मसीह की खुशखबरी देने को तुरआस में आया। अच्छा, तुरआस में आया, इसको दायरा लगा लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए, तुरआस में आया। फिर उसके बाद और खुदावन
खुदावंद में in the Lord, joy in the Lord, right? Hope in the Lord, glory in the Lord, or power in the Lord, right? Everything in the Lord. If you are Christians, this means you will get everything in Christ, right? अच्छा, तो खुदावंद में, journey in ministry in the Lord, जी मेरे लिए दरवाजा खुल गया। हाँ, दरवाजा, ओपन द डोर, दरवाजा खुल गया, इसको भी अंडरलाइन करें, ठीक है? खुदावंद में दरवाजे खुलते हैं, बोलो हालेलुया। खुदावंद में खुशी मिलती है, आपने कहना है हालेलुया। खुदावंद में खुशी मिलती है, नहीं तुसी कहना है हालेलुया। खुदावंद में खुशी मिलती है, खुदावंद में खुशी मिलती है, खुदावंद में इत्मीनान मिलता है, खुदावंद में इज्जत मिलती है, खुदावंद में बरकत मिलती है, और खुदावंद में खिदमत के दरवाजे खुलते हैं। आमीन। सो फिर एक को आगे पढ़िए भाई आसन। तो मेरी रूह को आराम ना मिला, इसलिए कि मैंने अपने भाई तीतस को ना पाया। वो उस दरवाजा खुल गया और मेरी रूह को आराम ना मिला। अच्छा, दरवाजा खुल गया, यहां तक क्या आयत? चले, राइट, ओके, चले जी, आजे वापसी। हमने 3 चीजों पर अंडरलाइन किया है, तुरआश में आया, और फिर खुदावंद में, और दरवाजा खुल गया। ये एक आयत के अंदर 3-4 चीजें, जरा आयत में और आप इसको देखें। तो आयत 4 के बाद पौलुस ने अपने मंसूबों में तब्दीली का मौजू जो है वो छोड़ दिया था, अब वो दोबारा इसी मौजू पर बात करता है। ये चौथी आयत में ये बात उसने छोड़ दी थी, लेकिन अब दोबारा वापसी उसी बात पर आता है। और वो बात क्या थी कि पहले उसने ऐलान किया था कि मैं क्रिंथस आऊंगा, मगर फिर गया नहीं। मैं आपको बताऊं, कई दफा लोग, मैंने आपको बताया, मुखालफी से इस बात का फायदा उठाते हैं। अगर आप अपने प्यारे अजीजों से नहीं मिल पाते तो लोग उसका क्या करते हैं, मुखालफिन उसका फायदा उठाते हैं और आपकी बदखोई करते हैं, और इस बात को लेकर कलीसिया में आपको बुरा बनाते हैं। या अगर आप दूसरे शहर में हैं और आप कह कर नहीं जा सकते मैनी टाइम्स, और खुदावंद आपको किसी और तौर से गाइड कर देता है, तो लोग इसका क्या करते हैं, फायदा उठाते हैं। आयत 12 से 17 में वो बताता है, वो क्रिंथस कह रहा था मैं आऊंगा, मगर फिर गया नहीं। गुज़श्ता आयात में हमें बताया गया कि वो छिड़कने और सरजनिश करने की सख्त रूह में वहां नहीं जाना चाहता था। असल में मैंने आपको बताया, कभी कभी देखिए, मेरी बात सुने, माँ बाप को बड़ा गुस्सा आता है। देखिए, एक इंसान होते, एक पासबान को गुस्सा आता है, राइट? आपके टीचर को गुस्सा आता है। तो अच्छा, कभी कभी आप देखिए, बच्चे इतने समझदार होते हैं, कहते नहीं पाइए बा अम्मी आज गुस्से च जरा पर ही रहते चंगा है, नहीं तो मेरे ते गुस्सा चढ़ जाएगा। और कई दफा माँ बाप ऐसा करते कि जब उन्हें बहुत गुस्सा आता है तो वो खुद अपने आप को कंट्रोल करते हैं, अमीना मेरे तो कोई नुकसान ना हो जाए और जाया ना हो जाए। तो पौलुस के अंदर भी यही सोच थी, उसके अंदर बड़ा गुस्सा था। वो कह रहा था कि मैं गुस्से में ना ही जाऊं तो अच्छा नहीं है, क्योंकि मैं बींगे खादम हूं। कभी कभी जब खादम गुस्सा कर जाए तो लोग उसको ज्यादा बुरा मनाते कि देखो जो खादमों के ते उन्हें बड़ा ही गुस्सा किया, बड़ा ही डांटिया। तो वो शायद इसमें इसलिए नहीं जाना चाहता था पीछे, इसलिए वो बताता रहा, और वो इस रूह में या इस गुस्से की रूह में नहीं जाना चाहता था। तो आयत 12 से 17 में वो बताता है, आयत 12 से हमने 12 पढ़ी, 17 में वो बताता है कि मेरी खिदमत के इस मरले पर दरअसल हुआ क्या था, वो ये इसको बताता है। तो हमने पहला बयान हुआ कि पौलुस इफसस से रवाना होकर कहा गया, तुरआस में आया। तो इसको अंडरलाइन करें, तो वो खिदमत इफसस को कर तुरआस में आया। तो अच्छा, तुरआस में पता वो क्यों आया था, उसने बताया। असल में तुरआस में आने का उसका मतलब था कि उसको उम्मीद क्या थी कि वहां तीतुस से मुलाकात होगी। इस उम्मीद से वो किधर आ गया, तुरआस में आ गया, और वो क्रिंथस की खबरें देगा। अच्छा, पीछे मेरी बात सुनिए। तुरआस में आने का मतलब था क्रिंथस की खबरें लेने। अब तुरआस में क्यों आया था, क्योंकि पीछे वजह ये थी कि तीतुस ने आना था। अब तीतुस ने कहां से आना था, क्रिंथस से आना था। अब हालांकि तुरआस जाने का भी मकसद या उसके अंदर जो बात थी वो क्रिंथस की थी, समझ आइए आपको। तो जब वो तुरआस में आया तो हमने अंडरलाइन किया, उधर क्या हुआ, खुदावंद में क्या हुआ, खुदावंद, इन द लॉर्ड। मैं आपको बताऊं, इफ यू आर इन द लॉर्ड, इफ यू आर इन द प्रेजेंस, इफ यू आर अंडर द क्लाउड, अंडर द होली स्पिरिट, अंडर द फेलोशिप, the God's people, then means Lord will use, Lord will give the many things, Lord will open the door of the blessing for you if you are under the presence, right? For example,
دیکھیں جب آپ خداوند میں ہوتے ہیں نا تو آپ مان لیجئے کہ آپ کے لیے دروازے برکت کے، خوشی کے، جوائے کے، پیس کے، ونڈرز کے، بلیسنگز کے، اور پاور کے، اور انوائنٹنگ کے. تو وٹ ایور آف دا بلیسنگس لارڈ ول گیو یو ان دا لارڈ اف یو آر ان دا لارڈ. تو اب چونکہ یہ خداوند میں تھا ہے بندہ جو روح جو ہے نا تو سنے روح میں خدا میں جب ہوتا ہے تو مسا ہوتا ہے، میسیج ہوتا ہے، ڈیلیورنس ہوتی ہے، انوائنٹنگ ہوتی ہے. اب تو بندہ خدا چی نہیں ہے تو منو دسو دے کی ہوئے گا، کچھ بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے خدا کی حضوری میں ہمیں کیا ہوتا ہے یہ سارا کچھ ملتا ہے. تو لکھا تو خداوند میں کلیئر ہو گیا. تراس میں تو وہ آیا تھا پیچھے کرنٹس اور اس میں، لیکن آگے کیا ہوا خداوند میں اس کے لیے کیا ہوا دروازہ کھل گیا. ہیلیلویا. اگر آج آپ خداوند میں ہیں تو ڈونٹ وری، ٹائم از نیئر وین اور ڈور ول اوپن. ہیلیلویا. تو اب وہ وقت نزدیک ہے کہ خدا آپ کے لیے کیا کرے دروازہ کھولے. وہ دروازہ کسی طرح کا بھی ہو سکتا ہے آپ جاب کا دروازہ سوچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ مالی حالات کا دروازہ سوچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ خدمت کا دروازہ سوچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ پروموشن کا دروازہ سوچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ اپنے بچوں کے رشتے کا دروازہ سوچ رہے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے لیے کوئی دروازہ سوچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کسی باہر ملک کے دروازے کا سوچ رہے ہیں. ایوری ٹائپ آف دا دروازہ اوپن ان جیسس کرائسٹ. ہیلیلویا. تو یہ مسیح میں آپ ہیں تو ہوپ رکھیے کہ آج خداوند کہہ رہا ہے کہ ہوئے گا تو تیتس نہیں مل رہا ہوئے گا، ہوئے گا تو تریاس ہی ٹریا ہوئے گا، اور تیرے اندر تیتس کرنتس تریاس چل رہا ہوگا، لیکن چونکہ تم مجھ میں ہے میں تیرے لیے ایک نیا دروازہ کھولوں گا. ہیلیلویا. تو آج صبح آپ جتنے سن رہے ہیں خداوند آپ اس کلام کو ایمان سے لیجئے گا کہ وین ول یو گو ود دا جیسس کرائسٹ لارڈ ول اوپن دا ڈور فار یو. ہیلیلویا. تو آپ جب خدا کے ساتھ چلیں گے تو خدا آپ کے لیے دروازہ بھی کھولے گا. امید رکھیے ون ڈے ڈور ول اوپن فار یو. اور یہ دروازہ میں بھی سرونگ کا ہو، بلیسنگ کا ہو، برکت کا ہو، پروموشن کا ہو، بچوں کا ہو، تعلیم کا ہو، ملک سے باہر جانے کا، انوائنٹنگ کا ہو، خدمت کا ہو. ایوری ٹائپ آف the door Lord will open for you. جی یعنی خداوند نے عجیب طور سے موقع پیدا کر دیا. عجیب طور سے کیا دروازہ کھولا تھا؟ مسیح کی خوشخبری کی منادی کر سکے. ہیلیلویا. مینی ٹائمز خداوند ایسے دروازے کھولتا ہے. تو اس لیے یاد رکھیے ایک جگہ پہ لکھے، کسی کو یاد ہے کہ ایک جگہ پر لکھا ہے کہ کنجی میں ہوں. سنا آپ نے؟ کنجی میں ہوں، جو دروازہ میں کھولتا ہوں اس کو کوئی بند، اور جس کو میں نے بند کیا اس کو کھول. تو اس کا مطلب ہے یسوع کے پاس کنجی ہے. ہیلیلویا. تو آج میں آپ کو بتاؤں ہر دروازے دی چابی یسوع دے کولے کی کھلوانا چاہتے ذہن اودی دی چابی یسوع. ذہن دا دروازہ، اکھا دا دروازہ، دل دا دروازہ. کہاں پتہ لگے گا؟ آپ کو یاد ہوگا اماوس کی راہ پر جو لوگ جا رہے تھے تو ان کے ذہن، ان کے دل، ان کی آنکھیں جو ہے وہ کھل گئی. تو میں نے آپ کو بتایا دروازے کون کھولتا ہے؟ خداوند کھولتا ہے. اور آپ کو بتاؤں پولوس کے لیے اتنے دروازے خداوند نے خدمت کے لیے کھولے تو وہ آپ کے لیے بھی کھولے گا. آپ کو مالی دروازے کی ضرورت ہے، بلیسنگ کے کسی بھی، تو خداوند دروازوں کو کھولتا ہے. آج صبح خدا مجھ سے اور آپ سے پیار کرتے ہوئے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھ میں امید رکھ، میرے پاس ہر دروازے کی چابی ہے. ہیلیلویا. میری آج دعا ہے اگر تیرے دل میں کسی بات کے لیے تو سوچ رہا ہے کہ یہ دروازہ میرے لیے بند ہے، تو آج میری دعا ہے کہ خداوند تجھ سے یہ کلام کر رہا ہے بس مجھ میں مسرور رہ. حوالہ یاد ہے کسی کو؟ خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. زبور 37 مجھے یاد ہے وہ 37 کی اس میں تھا. تو کیا ہے لکھا وہاں بھی کیسے کھلے گا؟ خداوند میں. بندہ پجیا گلا حضوری میں رہے تو پھر خداوند اس کے لیے کیا کرے گا؟ دروازے کو کھولے گا. چلے 13ویں آیت پڑھ دیجئے ذرا. تو میری روح کو آرام نہ ملا اس لیے کہ میں نے اپنے بھائی تیتس کو نہ پایا، بس ان سے رخصت ہو کر مقدونیہ کو چلا گیا. آمین. اچھا اب یہاں پر ایک دیکھیے کہ ہوا کیا تھا. جب وہ ترآس میں تو ایس چکر سے چلا گیا کہ چلو تو کرنتھس تو آ رہا ہے. اصل میں کرنتھس کو وہ یہ بتانا چاہ رہا ہے اصل میں چاہت تو تمہاری باتیں سننے، تم سے ملنے، اور میں رکا اس لیے تھا کہ یار جان تو پہلے غصہ مسا ٹھنڈا ہو جائے، تو وہ غصہ ٹھنڈا ہو جائے تو دین آئی ول گو دیئر. تو اس سنہری موقع کے باوجود
पौलुस की रूह को आराम ना मिला। कैसी बात है कि इसलिए वहां तीतुस से उसकी मुलाकात नहीं हुई थी। आपने देखा वो क्या कह रहा है, व्हाट अ ग्रेट वर्ड्स। वो कह रहा था कि मैं तीतुस से मिलना चाह रहा था, और मिलना इसलिए चाह रहा था कि क्रिंथस में आपके बारे में पता करूं। और मैं मजे की बात बताऊं, जब वो मुझे नहीं मिला तो मेरी रूह को आराम ना मिला। आपने देखा है कि रूह में बेचैनी होती है, और उसकी मुलाकात ना हुई तो क्रिंथस की कलीसिया के बारे में रसूल के दिल पर क्या हो गया, बड़ा बोझ आ गया। अब रूह में बेचैनी कब होती है, जब रूह पर क्या आ जाता है, बोझ आ जाता है। क्या वो त्रुआस में ठहरा रहे, फिर वो वहां नहीं ठहरा, वो तो गया ही इसलिए था। और मसीह की अंजील की मुनादी करे, सो मकदूनिया जाने को कमर बांध ले। सो उसने मकदूनिया अंडरलाइन करें, अच्छा 3 चीजों को अंडरलाइन करें। रूह को आराम ना मिला, फिर क्यों नहीं मिला, क्योंकि तीतस से मुलाकात नहीं। अब तीतस से मुलाकात क्यों करनी थी, क्योंकि क्रिंथस के बारे में पता करना था। तो फिर ऐसा नहीं हुआ, तो वो मकदूनिया को अंडरलाइन करे, जाने का फैसला कर लिया और वहां चला गया। मालूम नहीं जब क्रिंथियों ने ये खबर पढ़ी तो उनका रद्द अमल क्या था। क्या उनको एहसास हुआ और शर्म आई कि हमारे बर्ताव और रवैये के नतीजे में रसूल की जिंदगी में इस कदर बेचैनी पैदा हुई कि उसने खुशखबरी की मुनादी का ऐसा उम्दा मौका छोड़ दिया ताकि हमारी रूहानी हालत के बारे में मालूम कर सके। समझ आई? अब देखें मेरी बात हुआ क्या था। मकदूनिया उसने जाना था, कहां से, इफसस से उसने मकदूनिया जाना था, लेकिन वो कहां आ गया, तुरआस आ गया। अब तुरआस में क्यों आया, क्योंकि वहां से तीतस ने आना था। तीतस ने क्रिंथस की खबर देनी थी, और फिर वहां पर खुदा ने उसके लिए दरवाजा खोला अंजील का। तो लेकिन क्या हुआ कि तीतस वहां पर नहीं पहुंचा, और उसकी वजह से क्या हुआ, उसका दिल बेचैन हुआ। मैं आज आपसे यहां पर एक बात कहना चाहता हूं, कोशिश करें कि आप अपने किसी रवैये से, किसी एक्ट से, अपने किसी ऐसे शर्मनाक काम से किसी की रूह को बेचैन ना करें, किसी के लिए बोझ का सबब ना बने। अगर आप सोचते हैं कि मेरे इस काम से, मेरी इस हरकत से किसी की रूह जो है वो बेचैन हो जाएगी, या उसे जो है बोझ या बेचैनी का सामना करना पड़ेगा, तो मैं ऐसा ना करूं। आपको पता है जब तीतुस वहां नहीं गया और वहां पर उसकी मुलाकात नहीं हुई, तो क्रिंथस को ये एहसास या शर्म आनी चाहिए थी कि ये बर्ताव, ये रवैये का नतीजा रसूल की जिंदगी में क्या आ गई, बेचैनी आ गई। रसूल की जिंदगी में बोझ आ गया, रसूल की जिंदगी, रूह के अंदर से आराम खत्म हो गया। आपको बताऊं, कभी कभी अगर आपकी रूह के अंदर आराम चला जाए तो फिर आप बेचैन रूह बन जाते हैं। तो अब आप देखिए उसके पीछे सोर्स क्या था। इसलिए आप सोचिए कि अगर आपकी वजह से आपके बड़ों की जिंदगी के अंदर बेचैनी है और उनकी रूहों के ऊपर बोझ है, और आपने उनको बेचैन और रूहों के अंदर आराम छीन लिया है, तो ये फिर शर्म की बात है। सो उसने खुशखबरी का मुनादी का ऐसा मौका छोड़ दिया ताकि हमारी रूहानी हालत के बारे में क्या कर सके, मालूम कर सके। इसलिए वो मकदूनिया नहीं गया था। तो जो वे क्या तीतस होते नहीं आया, तो फिर वो कहाँ चला गया, मकदूनिया चला गया। लेकिन वहां पर क्या हुआ, उसे दुख हुआ, उसकी रूह क्या हुई, बेचैन हुई। 14वीं आयत जरा पढ़ दीजिए। मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा असीरों की तरह गश्त कराता है और अपने इल्म की खुशबू हमारे वसीला से हर जगह फैलाता है। आमीन। सो अभी अंडरलाइन करें जरा, इस पर हम किस बातों पर गौर कर सकते हैं। पूरी एक लाइन को अंडरलाइन कर दीजिए। मगर खुदा का शुक्र है जो मसीह में हमको हमेशा असीरों की तरह गश्त कराता है। एक, फिर उसके बाद अंडरलाइन कीजिए खुशबू को, दायरा लगा दीजिए, एक लफ्ज को, खुशबू को, और फिर इल्म की खुशबू को भी दायरा लगा दीजिए। तो इस पर हम जरा गौर करते हैं। आए जरा देखिए कि पौलुस जो है वो नाकाम नहीं रहा। हालांकि देखिए उनकी वजह से तो बेचैनी आई है रूह के अंदर। मैं आपको बताऊं, आपके किसी भी रवैये से आपके बड़ों की जिंदगी में अफेक्ट जरूर होता है, उसका असर जरूर होता है आपके नेगेटिव या पॉजिटिव अमल का। तो वो मसीह की खिदमत में जहां भी गया कामयाबी
اور فتح نے اس کے قدم چومے. بولو ہیلیلویا. اچھا ابھی دیکھیں ہے مزے کی بات یہ کہ اس کی روح کیا ہے؟ بے چین ہے. اس کی روح کے اندر دکھ ہے. اس کی روح آرام میں نہیں ہے, بوجھ کے نیچے ہے. لیکن مزے کی بات یہ کہ جب وہ آگے گیا تو کامیابی نے, فتح نے اس کے قدم چومے. چنانچہ وہ شکر گزاری کرتے ہوئے کہتا ہے, اے شکر گزاری نہ پڑیا. کرنتھس کے معاملے میں تو اس کا دل بے چین ہے, بوجھ سے بھرا ہے, اس کا کچھ اسے معلوم نہیں ہوا. لیکن جیسے وہ اس علاقے میں گیا, فتح نے, کامیابی نے, وکٹوریس نے, سکسیس نے, تھینکس گیونگ نے اس کو ٹچ کیا اور وہ تھینکس گیونگ سے بھر گیا. تو کیا کہنے لگا؟ مگر خدا کا شکر ہے. ہائے ہائے ہائے. اچھا بے چین روئے تو بے چین ہو جاتا ہے تے تو کہتا ہے مگر خدا کا شکر ہے. تے خدا دا کیوں شکر کیتا؟ خدا نے اس کے لیے دروازہ کھولا, خدا نے اس کو تھینکس گیونگ کا روح دیا, خدا نے اسے سکسیس دیا, خدا نے اسے فتح دی. یہاں پر میں ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں. پیپل ول ہرٹ یو, رائٹ؟ پیپل ول ڈیفیٹ یو, پیپل ول ڈسکریج یو, لیکن گاڈ ول success you. God will give success you. God will give victorious life. God will give in your spirit thanksgiving. اچھا ایک تو انہوں نے تو اس کو ہرٹ کیا ہے, لیکن خدا نے کیا کیا ہے؟ خدا نے اسے فتح, خدا نے اسے شکر گزاری, خدا نے اسے کامیابی جو ہے دی ہے. تو کوئی بات نہیں, اگر لوگ آپ کو بے چین کرتے ہیں, آپ کے آرام کو چھینتے ہیں, آپ کو دکھ دیتے ہیں, کوئی بات نہیں, لیکن خداون میں آپ کے لیے فتح انتظار کر رہی ہے, کامیابی انتظار کر رہی ہے. اور ایسی کامیابی کہ جس سے آپ کے اندر ایک اور روح پیدا ہوگی. اودے دی وجہ نہ تو ان کی روح میں بے چینی پیدا ہوئی, لیکن ان کی وجہ سے کیا ہوا ہے کہ اس کی روح کے اندر تھینکس گیونگ پیدا ہوئی. ہیلیلویا. اب دیکھیں کہتا ہے مگر خدا کا شکر ہے جو مسیح میں ہم کو, کس میں؟ اوپر کیا ہوا تھا؟ مسیح میں کیا ہوا تھا؟ اوپر والی آیت میں دروازہ کھلا تھا. اب یہاں مسیح میں ہم کو اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے. بولو ہیلیلویا. If you want to visit to all over the world, تو must you will be in Jesus Christ. If you are in the Jesus Christ, Lord will visit to you in the whole world. ہیلیلویا. اب دیکھیں یہاں پر وہ کہہ رہا ہے کہ مسیح میں ہم کو, اگر آپ مسیح میں, if you are in the Christ, تو میں آپ کو بتاؤں خداون, اگر آپ مسیح میں ہیں تو خدا کو ایسا ہی شخص چاہیے جو اس میں ہے, جو مسیح میں ہے اور مسیح خدا میں ہے اور روح القدس آپ میں ہے. تو you are need of the world, then Lord will send to you visit to Gentiles, nations, اور preach to gospel. تو خداوند آپ کو ایسا کرے گا, بس آپ خداوند میں ہوں, خداوند آپ کو اٹھائے گا, اسیر کرے گا. کیا کرے گا؟ قید کرے گا. اور پھر کیا کرے گا؟ گشت کرائے گا. ہیلیلویا. خدا جو مسیح میں ہیں ان کو اسیر کر لیتا ہے اور پھر اسیر کر کر اس کو ان کو کیا کراتا ہے؟ گشت کراتا ہے. اس کا مطلب ہے if you are in the Christ, then you will bound in the spirit, Lord will visit to you. ہیلیلویا. تو آئیں ذرا دیکھیے, اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے. آدمی بھاگے گا, وہ بھاگ نہیں سکتا کیونکہ اسے اسیر کیا گیا ہے. خدا کا ایک خادم ہے A.T. رابرٹسن کہتا ہے, اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کچھ نہ کریں, آپ خداوند میں رہیں, روح القدس آپ کو کیپچر کر لے گا, تو پڑھ لے گا اور وہ گردن سے پکڑے گا اور تجھے, تیرے لیے دروازہ کھولے گا, تیرے لیے جوائے کھولے گا, تیرے لیے بلیسنگ, تیرے لیے دروازے خدمت کے لیے. اگر تو مسیح میں ہے تو تیرے ذہن, تیرا دل, تیری آنکھیں کھولے گا. تو A.T. رابرٹس خدا کا بندہ کہتا ہے, ذرا سنیے وہ کیا کہتا ہے. کہتا ہے وضاحت کا ایک لفظ کہے بغیر پولس مایوسی اور بے دلی کی دلدل سے چھلانگ لگا کر باہر آتا ہے. اور پرندے کی طرح خوشی شادمانی کی بلندیوں پر اڑنے لگتا ہے. وہ شاہین کی طرح بلند پروازی کرتا ہے. واہ واہ. اور بڑے فخر سے نیچے کی وادی کو تہذیب کی نظروں سے دیکھتا ہے. ہیلیلویا. کیا خداون کے بندہ A.T. رابرٹس نے لکھا ہے. بالکل خدا ایسے ہی کرے گا. If you are hurt, if you are in the sorrow, if you are in the pain, if you are in the troubles, Lord will help you. You will fly from the any type of the pain. Hallelujah. You will go to the up
You will go to the upper side. Lord will help you. تو خداوند نے کیسی اس کی مدد کی؟ اس کو بوجھ سے، بے چینی سے اور بے چین روح سے، برڈن کے نیچے سے نکال کر شادمانی، گلوریس، وکٹوریس میں بھر دیا. رکا شدا ربا، رکا شدا ربیا ربا. اور دکھ اور آنسو آپ کے نیچے رہ جائیں گے اور آپ کو خداوند میں مسرور ہو جائیں گے. ہیلیلویا. تو یہی کچھ خداوند نے اس کے ساتھ کیا ہے. سو یہاں پر پولس رومی فاتحین کے فتح کے جلوس کی مثال مستعار لیتا ہے. سو وہ شاندار فتوحات کے بعد رومی فاتح جب وطن واپسی آتا ہے تو دارل حکومت کی گلیوں میں سے گزرتا ہے. اس کے جنگی قیدی جلوس کی شکل میں اس کے پیچھے پیچھے چلتے تھے. سو بخور ڈان اٹھائے ہوئے غلام دونوں طرف جلوس کے ساتھ ساتھ چلتے تھے اور پورا منظر، انڈر لائن کریں، ہم نے کیا انڈر لائن کیا تھا؟ خوشبو سے مہک جاتا تھا. اچھا، ہم نے کیا دوسرا لفظ انڈر لائن کیا تھا؟ خوشبو کیا تھا. اچھا سنیں، تو میں نے ایک مثال آپ کو بتائی کہ جب کوئی رومی فاتح جو ہے وہ فتح کر آتا تھا تو گلیوں میں، کیپٹل کے اندر دارل حکومت میں اس کا استقبال کیا جاتا تھا. تو غلام دونوں طرف اس کے ساتھ چل رہے ہوتے تھے اور پھر ایک ایسی خوشبو مہکی ہوتی تھی. یہ ایک رومی سپاہی جب فتح کر آتا تھا تو اودا معمولی فرق ہوتا سی. میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ دکھوں میں ہیں لیکن جب خداوند میں آپ، اور جب رول کچھ آپ کو اسیر کرائے گا اور خداوند جب آپ کو گشت کرائے گا اور گشت کے دوران خداوند تیری زندگی کو غموں سے اوپر لے جائے گا. اور پھر یہاں پر کیا لکھا ہے؟ ہم نے کیا انڈر لائن کیا تھا؟ ذرا پڑھ دیجئے پوری آیت کو. مگر خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے جو مسیح میں ہم کو ہمیشہ اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے اور اپنے علم کی خوشبو. اور یہاں پر دیکھیں خوشبو، اور اب وہ بوجھ کے اندر نہیں ہے. He was feeling the good fragrance. He is around the beautiful fragrance. He was smelling. He was enjoying. تو یہ وہ کر رہا ہے. اب خداوند نے ایسا کیا ہے، تیری گندی بدبو سے خداوند تجھے نکال دے گا اور تیرے اراؤنڈ میں خداوند جو ہے وہ ایک خوبصورت سمیل کو، فریگننس کو لے کر آئے گا. تو وہ کیا کہہ رہا ہے؟ شکر اسیری کے لیے، قید کے لیے، اور وہ خوشبو کی بات کر رہا ہے. لیکن اوپر آیت میں اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک بے چین روح کے اندر تھا تو خوشبو سے مہک جاتا ہے. یہ بالکل ابھی مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے پولس ایک رومی سپاہی کی طرح، ایک فاتح، ایک آنر، ایک غلاموں کے بیچ کے اندر اس کو پروٹوکول اور ایک خوشبو گلیوں سے مہکی ہوئی. کیسا ماحول ہے! واٹ اے گریٹ ایٹموسفیئر. Today Lord is saying, I will give you that type of the atmosphere to you. Hallelujah. God is saying, if you believe these words, Lord will done in your life. Hallelujah. Today Lord is speaking with you. Lord is saying, if you are hurt, don't worry. If you are in pain, don't worry. If you are under the pressure, under the disease, under the every type of the burden, don't worry. I will bring out from the every troubles. Then I will give you fragrance. I will give you success. I will give you a victorious life. Same like Paul. Hallelujah. What a great life. Hallelujah. What a beautiful fragrance. Today God will give you the wonderful fragrance in your life. You will smell. Hallelujah. You will enjoy. You will like a victorious life, like a Roman soldier. وہ اس کو جب وہ کہیں فتح سے آتا تھا تو اس کے لیے ایک بڑا زبردست ماحول بنا دیا جاتا تھا. اور خداوند بھی تیرے لیے، تیرے دکھوں سے نکال کر تیری خدمت کے اندر، تیری زندگی کے اندر ایسا ہی ماحول پیدا کرے گا. بولو آمین. اونچی بولے آمین. خداوند ایسا ہی کرنے والا ہے. سو اس لیے گاڈ از اسپیکنگ ود اس. اور یہ کلام میرے اور آپ کے لیے. تو لکھا خوشبو سے مہک جاتا تھا. اسی طرح پولس خداوند کی تصویر پیش کرتا ہے جیسے رومی سپاہی کی تصویر تھی. سو اس کے رسول اس کے پیچھے پیچھے. اسی طرح پولس خداوند کی تصویر پیش کرتا ہے کس کی؟ کہ وہ ترآس سے مقدونیہ تک ایک فاتح کی طرح جلوس کے آگے آگے جا رہا ہے اور رسول اس کے پیچھے پیچھے آ رہا ہے. جہاں کہیں خداوند جاتا ہے
اس کے خادموں کے وسیلہ سے فتح ہی فتح ہوتی ہے. ہیلیلویا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے پیچھے اف یو آر فالوئنگ ٹو جیسس کرائسٹ تو سن لیجئے وکٹوریس پارٹ آف ان یور لائف, گلوریس پارٹ آف ان یور لائف, اور سکسیس پارٹ آف ان یور لائف, اور فریگننس پارٹ آف ان یور لائف. تو یہ آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے گی اگر آپ یسوع کو فالو کر رہے ہیں, اگر آپ یسوع کے پیچھے چل رہے ہیں, اگر آپ یسوع کے میں ہیں. تو یہاں پر پولس کی زندگی ایسے ہی ہے. سو جہاں کہیں خداوند جاتا ہے اس کے قدموں کے وسیلہ سے فتح ہی فتح. ایک گیت میں گانا, میرا بڑا پیارا دوست ہے بہت فیصلہ آباد میں, بس میں اسے دیکھتا ہوں تو وہ مجھے دیکھتا ہے, تو انہوں پتہ ہے پاسٹر جی کو یہ گیت بڑا پسند ہے, تو وہ یہ گاتا ہے. بھائی ذیشان جو کہ ہمارے ساتھ آن لائن ہے, تو وہ گاتا ہے فتح ہی فتح ہے یسوع نام میں ہے زندگی, یسوع نام میں فتح یسوع نام میں ہے, زندگی یسوع نام میں ہے, سکسیس یسوع نام میں ہے, خوشبو یسوع نام میں ہے, دروازے کھلنا یسوع نام میں ہے, خدمت یسوع نام میں ہے. ہیلیلویا. سو آگے ہم دیکھتے ہیں, ہم نے تیسری چیز پر انڈر لائن کیا تھا, وہ کیا تھا؟ علم کی خوشبو. ٹھیک ہے نا, آپ گول دائرہ لگا لیں گے تو وہ پھر آپ بھی اچھے سے بتا دیں گے. اچھا لکھا, اور مسیح کے علم کی خوشبو اس کے رسول کے وسیلہ سے ہر جگہ پھیلتی چلی جاتی ہے. ہیلیلویا. اب میری بات سنیں, اب ہوا کیا ہے کہ کہاں سے خدا نے اس کو اٹھایا اور کس طریقے کا ماحول عطا کیا ہے, وہ فالو کر رہا ہے کرائسٹ کو. اب اس کی زندگی میں مسیح, فتح, کامیابی, شکر گزاری اور فریگننس اور اتنا خوبصورت مول. اب ہوا کیا, پاؤڈ آؤٹ ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے کہ وہ بہنے لگا ہے. اب وہ خوشبو, وہ فتح دوسرے لوگوں کی زندگی میں. سنیں, God will fulfill the every blessing or people will get the blessing from you. Hallelujah. Because your cup poured out and people will receive through you, same like Old Testament. You can see the Joseph. بالکل خداوند ایسے ہی تیری زندگی کو برکت سے بھرے گا اور وہ برکت بہنے لگے گی. اتنا بھرے گا, آج تو اپنے لیے پریشان ہے لیکن خدا تجھے اتنا آج بلیس کرنے والا ہے کہ تیری جیسے تیرے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں گے. بولو آمین. اب دیکھیں, پہلے وہ خوشبو میں وہ چلتا ہے, اب کہتا ہے مسیح کے علم کی خوشبو کیا ہوتا ہے, ہر جگہ اس کے وسیلہ سے پھیلتی ہے. بولو ہیلیلویا. اچھا دیکھیں, کرنتس کی وسیلہ سے اس کی زندگی میں ہرٹنگ آئی ہے, اس کی زندگی میں برڈن آیا, اس کی زندگی میں بے چینی آئی ہے, لیکن پولس کی زندگی کی وجہ سے لوگوں کے اندر خوشبو آ رہی ہے, برکت آ رہی ہے, کامیابی آ رہی ہے, مسیح آ رہی ہے. اب آپ چوز کیجئے کس ٹائپ کے آپ شخص ہیں. ان لوگوں کی طرح کے جو لوگوں کو ہرٹ کرتے ہیں, جو لوگوں کو دکھ دیتے ہیں, جو لوگوں کو بے چین کرتے ہیں, جو خوشی محسوس کرتے ہیں لوگوں کو پیچھے کر کر, فیلئرز میں ڈال کر, بے چین کر کر, دکھ دے کر, آپ ان میں سے ہیں, یا پھر پولس کی طرح ہے کہ آپ لوگوں کو مسیح سے ملاتے ہیں, فتح سے ملاتے ہیں, کامیابی سے ملاتے ہیں, خوشبو پھیلاتے ہیں, ان کی زندگی میں بھی خوشبو لے کر آ جاتے ہیں. بولو ہیلیلویا. تو آج صبح میری دعا ہے خداوند تجھے پولس رسول کی طرح بنانا چاہتا ہے کہ اور ویسے ہی تیرے وسیلہ سے اب تو صرف مانگنے کے لیے نہ پریشان رہ. اب وہ وقت آ گیا تیرے خطوں کو خدا, تیرے بوروں کو خدا اس قدر بھرنے والا ہے کہ تو لوگوں کو بلیس کرے گا. ہیلیلویا. چاہے وہ علم کی روشنی, جس چیز کی تیرے پاس کمی ہے خدا اسی چیز سے تجھے بلیس کر کر اتنا بلیس کرے گا, وہ پاؤڈ آؤٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اور وہ جب پیالہ چھلکے گا تو لوگ بھی اس سے کیا کریں گے, بلیس ہوں گے. سو خدا کا خادم ایف بی مائر لکھتا ہے اس بات کو, جب لکھتا ہے نا علم کی خوشبو, تو اس کی بات ذرا سنیے وہ کیا کہتا ہے. کہتا ہے وہ جہاں کہیں جاتے تھے لوگ یسوع کو بہتر طور پر جان لیتے تھے. مالک کے کردار کی خوبصورتی زیادہ نمایاں ہو جاتی تھی. لوگوں کو احساس ہونے لگتا تھا کہ ایک انجانی سی خوشبو ہوا میں چاروں طرف بس گئی ہے. یہ خوشبو ان کو ناصری کی طرف کھینچتی تھی. ہیلیلویا. What a great scene, what a great scene.
हालेलुया। मेरी दुआ है आपकी मुनाती से, आपकी दुआ से, आपकी फेलोशिप से, आपकी रफाकत से लोगों को उस खूबसूरत खुशबू उसकी लेने का मौका मिले, और उस खुशबू के पीछे यीशु मसीह उसे उन्हें मिले, और वो उनका दिल करे दुआ करने को, उनका दिल करे गीत गाने को, उनका दिल करे खुदावंद के हजूर चलने को, उनका दिल करे खुदावंद की मुनादी करने को, उनका दिल करे तौबा करने को, उनका दिल करे खुदावंद के साथ आगे बढ़ने को। चुनाचा पौलुस महसूस नहीं करता कि उसे शैतान से जंग में शिकस्त हुई है, बल्कि खुदावंद की फतह हुई है और पौलुस इस फतह में शरीक है। बोलो हालेलुया। अच्छा देखिए, एक तरफ से हर्टिंग है, दुख है, और खुदावंद ने उसको किस तरीके से शिफ्ट कर कर किस में शरीक कर दिया। आज शुभ सुनिए, मैंने घड़ी की तरफ ध्यान नहीं दिया, टाइम हमारा ओवर हो गया, वाइंड अप हो गया। अब सुनिए मैं कहना क्या चाहता हूं। खुदावंद तुझे शरीक कर लेगा। अगर तू आज दुखों में, आंसुओं में, तकलीफ में, गम में, बोझ के नीचे है, तो जैसे पौलुस को उसने शरीक कर लिया, इधर आ, मेरी फतह में, मेरी कामयाबी में, मेरी रूह में, मेरी खुशबू में शरीक हो जा, और वो अपने गम उसमें भूल गया। हालेलुया। आज खुदावंद भी तुझे अपने में शरीक कर लेगा। हालेलुया। आज आप उसमें शरीक होकर अपने गम भूल जाएंगे। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और खुदा की शुक्र गुजारी करेंगे। सारा इज्जत जलाल खुदावंद को देंगे, और आए दुआ करें। और मेरी इल्तिमास है विनीत से कि वो आए दुआ में रहनुमाई करे। सारा